अस्सलाम वालेकुम जी। लद्दाख में बिगड़ती सूरत हाल जो है उसके ऊपर आज हमने बात करनी थी, और हमें बात करने का हक उसमें पहुंचता है क्योंकि लद्दाख कश्मीर का हिस्सा है, और कश्मीर जो है वो पाकिस्तान का अटूट अंग है, पाकिस्तान का दावा है। अगरचे इसकी हुकूमत ने मुंह में घुंघड़ियाँ डाली हुई हैं और इस वक्त तक जो है वो हुकूमत की तरफ से एक लफ्ज़, एक फ़िक्रा, कोई पॉलिसी बयान इसकी तरफ से नहीं आया। इसलिए हम इस हुकूमत के सबसे बड़े नाक़द हैं और हम समझते हैं कि इससे ज़्यादा बड़ी मुखन्नस हुकूमत जो है वो कभी पाकिस्तान पे मुसल्लत नहीं की गई, जिसको पाकिस्तान की कौमी और जो तरजीहात हैं उनके बारे में बिल्कुल इल्म नहीं है। इसलिए हमने कहा कि हम इसके ऊपर जब सब बोल चुकेंगे और सब अपना अपना रागनी गा लेंगे तो फिर हम अपना राग छेड़ेंगे। तो वो रागनियाँ जी वो गाई जा रहे हैं फजूल किस्म की। बुनियादी तौर पे ये समझाने की ज़रूरत है कि जो इंडिया की इसके ऊपर क्या पोजीशन है और पाकिस्तान का क्या स्टैंड है असूली तौर पे या होना चाहिए, हिस्टोरिकली या हमारी खारजा पॉलिसी के तहत क्या होना चाहिए, जो कि इस वक्त बहरहाल प्रोनाउंस नहीं हो रहा या हो नहीं रहा। नंबर वन, लद्दाख में जी सूरत हाल ये है कि अगर इसका मुझे आप बैकग्राउंड बताने की इजाज़त दीजिए। बुनियादी तौर पे जब पाकिस्तान ने चाइना के साथ अपने बॉर्डर एरियाज़ जो थे वो सीधे किए, तो अगर आप नक्शे में देख रहे हो तो ऊपर एक अक्साई चीन का इलाका, वो अक्साई चीन बुनियादी तौर पे चाइना का कश्मीर का हिस्सा है। तो पाकिस्तान की चूँकि ज़मीनी रास्ते से रसाई नहीं थी उस तक, या अगर थी भी तो वो इतनी सख्त थी। अब देखें ना, हफ्ता मेरा मतलब है कि काफ़ी देर लग जाती है हमें गिलगित तक पहुंचते हुए, तकरीबन कोई 24 घंटे से ज़ायद लग जाते हैं। सड़कों का निज़ाम जो है अब आके नवाज शरीफ ने इतनी ज़्यादा जब सड़कें बना दी हैं इस मुल्क में, तब जाके अब हम कोई 18 से 20 घंटे में वहाँ तक पहुँच पाते हैं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बात कर रहा हूँ, अपनी ट्रांसपोर्ट पे जाएंगे तो 16 घंटे में पहुँच जाएंगे, ठीक। 12 घंटे जांबाज जो हैं वो 12 घंटे में भी पहुंच जाते हैं। लेकिन मैं इंसानी ड्राइविंग की बात कर रहा हूँ, वो तो डंगरों वाली ड्राइविंग नहीं, ठीक है। तो उस वक्त आप देखिए ना, जब ये सड़कें वड़कें नहीं थी तो उस वक्त काफ़ी सूरत हाल ख़राब थी। तो हमने ये ज़रूरी समझा कि हम चाइना के साथ स्वैप कर लें। तो ये जो पाकिस्तान का सर ऊपर को उभरा हुआ है, चाइना के अंदर तक गया हुआ है, ये वाला जो हिस्सा है ये हमने चाइना से लिया था और अक्साई चीन उनको दे दिया था। और अक्साई चीन और उससे ज़्यादा जो मुलाका थे, जब ये हमने सेटलमेंट की तो इंडिया चूंकि पूरे कश्मीर के ऊपर क्लेम करता है, तो इंडिया ने कहा कि जनाब पाकिस्तान कैसे ये हिस्सा किसी दूसरे मुल्क को दे सकता है, तो ये तो हमारी सॉवरेनिटी के ऊपर है। तो फिर इंडिया ने 1962 में पंगा लिया। तो जब पंगा लिया तो वो उसको महंगा पड़ गया। अच्छा, कुछ इलाके जो हैं जैसे सियाचिन था, वो दोनों फोर्सेस जो हैं वो छोड़ देती, वहाँ पर सिर्फ नज़र वज़र रखी जाती है। अच्छा, वो लोग आए हुए हैं, कोई बात नहीं यार, ठीक है, हम भी तो जाते हैं। तो ये वो इलाका था कि जो कि छोड़ा हुआ था उन्होंने, चाइनीज़ ने भी थोड़ा सा खाली छोड़ा हुआ था, इंडियंस ने भी। 1962 में जब ये घुसे तो उन्होंने कहा कि भाई ये तो इलाका जो है ये हमारा है, और हमारा तो बाकायदा पाकिस्तान के साथ एग्रीमेंट मौजूद है। इंडियन ने कहा कि जी हम तो इस एग्रीमेंट को नहीं मानते, ठीक है। उन्होंने पकड़ के फेंट लगाई, चांटे शांटे मारे, और उसके बाद जो है वो उन्होंने वहाँ से चाइनीज़ को, इंडियन को चांटे ही मारे, कुछ और नहीं मारा, ठीक। और उसके बाद इवन जो जिन ट्रकों पे ये गए थे वो ट्रक भी बंद नहीं हुए वो ट्रक भी स्टार्ट ही थे, उन्होंने वापस भेज दी, ठीक है। और ये अच्छे बच्चे बन के वापस आ गए। फिर 1988 में राजीव गांधी साहब का विजिट होता है चाइना का, और उसके बाद फिर राब्ते बहाल होते हैं, फिर एग्रीमेंट्स होते हैं, फिर ली जिनपिंग साहब जो हैं वो इंडिया आते हैं, और यूँ दोनों मुल्क जो हैं वो इस बात पे एग्री करते हैं कि हम मुज़ाकरात से इस मसले को हल करेंगे। अब दोनों मुल्कों का जो व्यू है वो आपके जहन में आ गया होगा कि इंडिया अक्साई चीन और उससे मुल्हका इलाके जो हैं उनके ऊपर दावेदार है, क्योंकि वो पूरे कश्मीर के ऊपर दावेदार है, ठीक है। वो गिलगित बल्तिस्तान को भी अपना हिस्सा दिखाता है, वो आज़ाद कश्मीर को भी दिखाता है, वो अक्साई चीन को भी दिखाता है। एज कम्पेयर टू दैट पाकिस्तान, चाइना जो है वो कहता है कि जनाब पाकिस्तान के साथ हमारा ट्रीटी हुआ है और कश्मीर जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा है। ये चाइना की फॉरेन पॉलिसी का कॉर्नर स्टोन है।
وہ کہتا ہے جی کشمیر جو ہے وہ پاکستان کا حصہ ہے اور ہم جو ہے وہ اس کے ساتھ ایگریمنٹ کر چکے ہیں، لہذا اقصی چین ہمارا. یہ دو ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویوز ہیں جو کسی بھی جگہ پہ آ کے مرج نہیں کرتے، باہم نہیں ملتے. یہ بات آپ جب مد نظر رکھ کے چلیں گے تو اب ایشو یہ ہے کہ اقصی چین کے بہت سارے علاقے پہ انہوں نے قبضہ کر لیا. چائنا نے اپنی اونرشپ اسٹیبلش کر لی. اونرشپ کیا ہوتی ہے؟ چوکیاں شوکیاں بنا لیتے ہیں، آپ بندے شندے بٹھا دیتے ہیں اپنے، وہ اسٹیبلش کر لی انہوں نے. اور اس کے بعد وہاں پہ ہوائی اڈہ بھی اپنا ایک مستقر بھی بنا لیا، ہوائی مستقر جس کو ہم ہوائی اڈہ بھی کہہ سکتے ہیں، وہ بھی بنا لیا. اس کے اوپر اپنے جو تھے وہ J-10 بھی لگا دیے جو ان کے جدید ترین طیارے ہیں. اس کو J-10 کو آپ سمجھ لیں JF تھنڈر کا بڑا پائی ہے تو انہوں نے وہ بھی لگا لیے کیونکہ مشرف صاحب J-10 خریدنے لگے تھے. تو پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس نے کہا کہ جی اتنا کام تو ہم بھی کر سکتے ہیں، آپ ہمیں موقع دیں. تو پھر جو تھا وہ خود جو ہے وہ جو تھا وہ بننے کا فیصلہ ہوا. خیر یہ بات کسی اور طرف نکل جائے گی، لیکن وہاں پہ وہ طیارے شہرے بھی انہوں نے رکھ لیے. اب جو کیا ہوا کہ انڈیا نے وہاں پہ شاہراہیں بنائی شروع کر دی. اچھا انڈیا کیا بیچ رہا ہے؟ انڈیا بیچنے لگا یہ دنیا کے اندر. اس دوران کیا ہوتا ہے کہ ایگریمنٹ ہوتا ہے، اس کے اندر جاپان، انڈیا اور آسٹریلیا کو روپ ان کرتا ہے امریکہ، اور ایک اس علاقے کے اندر الائنس کریٹ کرتا ہے. آپ کو پتہ ہے امریکہ جب بھی حملہ کرتا ہے وہ کبھی اکیلا حملہ نہیں کرتا، وہ ہمیشہ اتحادی لے کے جاتا ہے. افغانستان میں تو 48 سے 46 اتحادی لے کے آیا تھا. اب تاریخ اٹھا لیں، کویت کے علاوہ امریکہ نے کوئی بھی حملہ اکیلے نہیں کیا. کس دن اس پہ الگ ویلاگ کریں گے اس پوری ہسٹری کے اوپر. تو باقی ہر ملک کے اوپر اندر وہ اتحادی لے کے گیا. کسی کے ملک کے اندر وہ پہلے بھاگ گیا، کسی کے اندر افغانستان سے اتحادی پہلے بھاگ گئے، ٹھیک ہے، لیکن گیا وہ اتحادیوں کے ساتھ ہی. تو اس نے اتحادی اس علاقے کے اندر اسٹیبلش کرنا شروع کیا. ادھر سے تائیوان کو پنگا دیا، ٹھیک ہے، ادھر سے ویتنام کو پنگا دیا. ویتنام نے کہا کہ نہیں اتنے پیسوں میں کام نہیں ہوگا، تو انہوں نے پھر اپنے مارکیٹ تک ان کو رسائی دی اور پھر یہ سارا کچھ کرا کے تو امریکنز نے کیا کیا. اس میں سب سے جو اچھا رہا ملک وہ تھا بنگلہ دیش، جس نے کہا کہ نہیں آپ ہمیں رسائی بھی دیں لیکن ہم آپ کے اس پنگے کے اندر حصے دار نہیں ہیں. ساڑھے کو تو کچھ ہے گا ہی نہیں، نہ ٹینک کے گئے نہ جہاز ہے گئے لڑنے واسطے، تو ہم تو اس خطے کے اندر لڑنے کو تیار نہیں ہیں، ٹھیک ہے. برما کے جرنیلوں نے بھی کہا جی میں نے نوٹ بخواہ میرا موڈ بنے، وہ بھی جو ہے. اور چائنا نے برما میں سے چونکہ اپنا وہ سلک روٹ گزار دیا تو وہ انہیں ادھر سے نوٹ مل گئے. انہوں نے ویسے بھی دیکھا کہ رب نیڑے کے کسون نیڑے، کہ نیڑے کون ہے، نزدیک کون ہے، جو پروکسیمیٹی کس کی بنتی ہے. ویسے بھی جرنیلوں کی حکومت کی پروکسیمیٹی زیادہ تر بنے گی امریکنز کے ساتھ، چائنیز کے ساتھ، کیونکہ وہاں پہ بھی اسی طرح کی رجیم ہے، حکومت ہے جو کہ برما کے اندر مسلط ہے. تو ایک انہوں نے بھی عمران خان رکھی ہوئی ہے وہاں پہ دنیا کو دکھانے کے لیے کہ ہمارے ہاں جمہوریت ہوتی ہے، ویسا کوئی منظر نہیں ہے. خیر اس کے اوپر تو ہم پھر کسی دن آئیں گے، لیکن آج جو ہم بات کرنے جا رہے ہیں کہ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اپنا اب ہوتا کیا ہے جی. ہوتا یہ ہے کہ انڈیا وہاں پہ تقریباً کوئی 255 کلومیٹر لمبی جو ہے موٹر وے بناتا ہے. چینی چپ کر کے دیکھتے رہتے کہ یہ کیا کر رہا ہے. اس کے بعد وہاں پہ وہ ایک اڈا بھی، ہوائی اڈا بھی کر لیتے ہیں، اس پہ CA-130 بھی لینڈ کرنے شروع ہو جاتے ہیں. اب اگلا مرحلہ کیا تھا جو ہمارے پاس انفارمیشن ہے. اب اس ہوائی اڈے سے جو تھا اس کے اوپر امریکنز نے آ کے مشترکہ فوجی مشقیں کرنی تھی، مشترکہ ہوائی مشقیں کرنی تھی، ٹھیک ہے. تو چینیوں نے کہا کہ بہت ہو گیا یار، یہ جو ہے یہ مذاق ختم ہونا چاہیے. اچھا انہوں نے آگے بڑھ کے تو وہ جو اقصی چین کا جو علاقہ ہے اس سے اسی علاقے میں آگے بڑھ کے تھوڑا سا جا کے وہ بیٹھ گئے. نیچے سے وہ شاہراہ گزر رہی ہے، اس کے اوپر بیٹھ گئے ایگزیکٹلی اسی طرح جس طرح کارگل میں ہم جا کے نہیں بیٹھے تھے، ٹھیک ہے. اور کارگل کے اندر جب پھر ہم نے جا کے اب بیٹھے، ہم اب بھی ادھر ہی ہوئے ہیں. جو نیچے سے کارگل شاہراہ گزرتی ہے جو کہ کشمیر کی جو ہے وہ بلڈ لائن ہے انڈیا کے لیے،
تو ہم اس کے اوپر جا کے ہم نے ذرا اوپر سے جو پٹاخے پھوڑ کے ان کو بتایا تھا کہ ہم یہاں پہ موجود ہیں. تو اس کے بعد پھر انڈیا روتا رواتا جو تھا وہ امریکہ کے پاس گیا تھا. اب امریکہ کے پاس کیا تھا, امریکہ کے پاس ویجیلنس سسٹم تھا سیٹلائٹ کا, وہ اوپر سے وہ پوری طرح مانیٹر کر رہا تھا کہ کون کیا کر رہا. تو امریکہ نے پھر وہ ڈیٹا دیا تھا انڈیا کو, اور انڈیا نے وہ ڈیٹا پھر بفرز کے اندر ڈال کے تو پھر چن چن کے پاکستان کے جو مورچے تھے وہ اڑائے تھے, اور وہاں پہ موجود جو بچے تھے ان کو ذبح کیا تھا. تو بیسیکلی تو امریکن سپورٹ سے ہوا نا. تو اب اس دن سے پاکستان نے دفاعی اسٹریٹجی کے حوالے سے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم نے امریکن سیٹلائٹ کے اوپر اپنا مانیٹرنگ سسٹم نہیں رکھنا. تو لہذا ہم وہاں سے نکل کے چائنیز سیٹلائٹ پہ چلے گئے ہوئے. ہماری ریلائنس جو ہے وہ اس حوالے سے امریکن پہ ختم ہو گئی ہوئی ہے. تو ایک وجہ یہ بھی ہے. آج کے اس میں یہ پہلا سیگمنٹ ہے لداخ کے حوالے سے. اس کی ابھی ڈیٹیل جو آئی ہیں وہ میں آپ کو اگلے سیگمنٹ میں بتاتا ہوں. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.